السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. و محترم و مکرم حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت و برکاتہم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بعد سلام مسنون عرض خدمت ہے کہ آپ کی زیر نگرانی مورخہ 13 جنوری 2019 بروز اتوار کو دعوت و تبلیغ کے موجودہ احوال پر ایک جلسہ منعقد ہوا، جس میں ایک تحریر بھی تیار کی جو موجودہ مسائل کے حل کے لیے لکھی گئی. اس سلسلے میں چند معروضات بصد احترام پیش خدمت ہے. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ آپ کی کوششوں کو بار آور فرمائے اور بہی خانے دعوت و تبلیغ کو مجموعی کوشش اور اجتماعی مشاورت کی توفیق عطا فرمائے. عالمی مسئلے کا حل اجتماعیت کا شدید تقاضا ہے. نمبر دو، رائیونڈ میں زبردستی بنائی گئی شورا 2015 سے پہلے اس قسم کے حالات کسی نے بھی نہیں سنے تھے، تو بس اس انتشار اور اختلاف کا ایک ہی بنیادی ذریعہ ہوا، اور وہ ہے چند افراد کا حاجی صاحب کے نام پر شورا کا بنانا. آپ کو معلوم ہوگا کہ 2015 کی شورا کے بعد سے حاجی عبد الوہاب صاحب کے ساتھ مولانا سعد صاحب یا ان کے کسی بھی ساتھی کو بیٹھنے کا موقع نہیں دیا گیا. ظاہر ہے کہ جس کے بیٹھنے سے مسئلہ حل ہو جاتا، ان کے باہم جمع ہونے میں بڑی رکاوٹ ڈال دی گئی، اور اس کے بعد نظام الدین مرکز میں اس کو نافذ کرنے کی بہت غیر سنجیدہ کوشش کی. کیونکہ یہ بات تو سب جانتے تھے کہ جب تک نظام الدین میں اس کو جگہ نہیں ملے گی، یہ کہیں نہیں چلے گی، اور جہاں چلے گی فتنہ فساد اور لڑائی جھگڑے ہی کے ذریعے چل سکتی ہے. چنانچہ ہر جگہ اس کی کوشش ہوئی. اسی کو آپ حضرات نے لکھا ہے کہ جماعت دیکھتے ہی دیکھتے دو متحرب گروہوں میں تقسیم ہو گئی. اس لیے چند سطرے ان کے باہم تحارب کی بنیادی وجہ کے سلسلے میں لکھ دی گئی. نمبر تین، سارے عالم کے تبلیغی احباب نظام الدین مرکز سے وابستگی رکھتے ہیں، اور حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب کی شورا کے رکن ہونے کی حیثیت سے حضرت مولانا سعد صاحب کے ماتحت گزشتہ 20-25 سال سے کام میں تھے. اس کو مولانا کے بعض رفقا نے پسند نہیں کیا، اور اپنی ناپسندیدگی کو دینی اور دعوتی ظاہر کرنے کے لیے نہج کی تبدیلی کا نام دیا. مسلمات میں سے ہے کہ کام میں مفید تبدیلی اور ترمیم ہر زمانے میں ضروری ہے. اس کا اظہار انہوں نے خود عالمی شورا کے پرچے میں کیا ہے کہ شورا کے 2/3 ارکان راضی ہوں تو نہج بدل دیا جائے گا. کام کے لیے مفید ہر شکل کے مشورے میں یہ حضرات رکاوٹ ڈالتے، لیکن جو چیز حق ہوتی ہے وہ رکاوٹوں سے اور ترقی کرتی ہے. چنانچہ مسجد کی آبادی اور منتخب احادیث کی تعلیم اور مستورات کے قرآن کی تصحیح وغیرہ امور کی خوب ترویج ہوئی. اسی دوران مولانا زبیر الحسن صاحب کا انتقال ہو گیا. بس شورا کی تکمیل کا عنوان بنا کر نہج کی تبدیلی کا نام دے کر جو کچھ کیا خدا کرے آپ کے سامنے ہو. اس لیے مولانا سعد صاحب کی مخالفت بھی اس سارے اختلاف اور انتشار کا اہم ذریعہ ہے جو دیکھتے دیکھتے تحارب گروہوں میں تقسیم ہو گیا. نمبر چار، اس شورا کی تکمیل دنیا میں کھلی ناکامی کی وجہ سے انتشار کو دوسرا رخ دینے کی کوشش کے سلسلے میں دارالعلوم دیوبند کو استعمال کرنے کی سازش رچی گئی، اور مولانا محمد سعد صاحب کو دارالعلوم دیوبند کے ذمہ داران کی زبانی گمراہ بنانے کی چال چلی، اور دارالعلوم دیوبند کے محتمم مفتی ابو القاسم نعمانی اور مولانا ارشد مدنی نے دارالعلوم سے بے موقع ایک فریق کے خلاف فتویٰ دیا، جس نے انتشار کو شورا بنام مرکز نظام الدین کی بجائے علماء بنام عوام
محاربت پر ابھار دیا، جس کا نتیجہ بنگلہ دیش کے سانحے سے سمجھ میں آ سکتا ہے، اور آپ کی تشویش اور افسوس کو اس نے انتہا کو پہنچا دیا۔ اسی حادثے کا پیش خیمہ دارالعلوم کے فتوے میں لکھا جا چکا تھا، لیکن اس نوشتے کی کوئی صاحب بصیرت ہی پڑھ سکتا ہے۔ اگر مولانا سعد صاحب ان حالات میں علماء کی عظمت پر ترغیب کو زیادہ نہ کر دیتے تو خدا جانے کیا صورت حال ہوتی۔ اس لیے آج بھی بنگلہ دیش حادثیت کا بنیادی علاج یہی ہے کہ فتوے کے نام پر شورائی نظام کو مسلط کرنے کی کوششوں سے باز رہا جائے، اور دارالعلوم کے ذمہ داران اپنے فتوے کی حد سے متبعین کو باخبر کرے۔ نمبر 5، رائیونڈ مرکز اندرونی اعتبار سے جن حالات کا شکار ہے اس کا فوری علاج آپ حضرات رائیونڈ کی شورا کے ساتھ مشاورت سے کریں۔ وہ یہی ہے کہ رائیونڈ کا نظام بجائے وصیت خواہات کے شورا کے ہاتھ میں رہے، اور جو لوگ رائیونڈ مرکز میں قبضے کے ذریعے دعوت کے اس مبارک کام کو مرکز نظام الدین سے علیحدہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ اپنی ناکامی کا احساس پیدا کریں، اور آپ علماء کرام اس میں دعوت کا تعاون کریں۔ ان معروضات کی سطروں کے بعد عرض یہ ہے کہ مسائل کے حل کے لیے بنیادی وجوہات حل کیے بغیر بظاہر مسائل کے حل کو مزید پیچیدہ بنا دے گا، اس لیے ما قبل میں ذکر کردہ وجوہات میں غور کر لیا جائے تو شاید مسائل حل ہو جائیں گے۔ والغیب عند اللہ، ویسے اس موضوع پر بہت کچھ آپ کے علم میں لانے کو جی چاہتا ہے، لیکن طوالت کے خوف سے آئندہ کے عزم پر اکتفا کر لیا۔ اللہ سے دعا ہے کہ آپ کی یہ درخواست کہ علماء جارحیت سے بچیں، خصوصی طور پر علماء بنگلہ دیش اور دارالعلوم دیوبند اس پر عمل کر لیں تو پورے ملک میں امن قائم ہو جائے گا، اور آپ کی عرض داشت کہ جہاں ایک گروہ کا تسلط ہو وہاں پر دوسرا گروہ زبردستی نہ گھسے، اگر تبلیغی دنیا میں اس پر عمل ہو جائے تو سارے عالم کا کام 2015 سے پہلے کی یکسوئی کی طرح ہونے لگے۔ خصوصی دعا کی بھی درخواست ہے۔ فقط والسلام، مفتی فضل محمود قاسمی۔